अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आयशा आसिफ मलिक एक बार फिर आपके साथ मौजूद हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। आपसे बहुत सारी अपडेट्स मैंने शेयर करनी है, उस पे हम बहस भी करेंगे और इसके साथ-साथ एक खुशखबरी भी है जो मैं आपसे शेयर करूँगी। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। आपकी राय मेरे और मेरी टीम के लिए रहनुमाई का सबब है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंडिया और पाकिस्तान की मुमकिना जंग के बारे में। मुमकिना जंग इसलिए कि अभी तक दोनों तरफ से कोई ऐसी बड़ी कार्रवाई देखने में नहीं आई। लाइन ऑफ कंट्रोल पे शदीद फायरिंग तो रोज़ाना का मामूल है, वहाँ पे सर्विलेंस भी चल रही है और ऑब्जर्वेशन भी चल रही है। बज़ाहिर इंडिया और पाकिस्तान आमने-सामने हैं, लेकिन इन दोनों ममालिक के पीछे कौन से ऐसी गैबी ताकतें हैं या ममालिक हैं जो इन दोनों ममालिक को सपोर्ट कर रहे हैं जंग के लिए। और इसके साथ-साथ मैं आपको एक अहम पॉइंट ये बताऊँ कि कोई भी मुल्क किसी दूसरे मुल्क के साथ इत्तेहाद या उसको सपोर्ट नहीं करता जब तक उस मुल्क का अपना कोई ज़ाती फ़ायदा या मकसद ना हो। तो वो ममालिक जो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं और वो ममालिक जो भारत को यानी कि इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं, उन ममालिक की अपनी क्या-क्या मकासद हैं, ये जानना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन इकराम, जब कोई मुल्क जंग का इरादा करता है तो सबसे पहले वो अपनी पूरी कैलकुलेशन करता है, अपनी इकोनॉमी की कैलकुलेशन करता है, अपनी जंगी हथियारों की कैलकुलेशन करता है। वो ये देखता है कि उसके इत्तेहादी इस वक़्त किस पोज़ीशन में मौजूद हैं और कौन-कौन से मुल्क इस वक़्त उसके इत्तेहाद कर सकते हैं और जंग में उसको सपोर्ट कर सकते हैं। क्योंकि जंग की शुरुआत करना तो बहुत आसान है, लेकिन उस जंग को जारी रखना बहुत मुश्किल है। किसी भी मुल्क पे अचानक से हमला करना, उसके छोटे से ज़मीनी टुकड़े या समुद्री इलाके पे कब्ज़ा कर लेना कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन उसको मुस्तकिल तौर पे अपने कंट्रोल में रखना एक मुल्क की ताकत और उसकी बेहतरीन जंगी सलाहियतों का इज़हार करता है। जंग में किसी भी मुल्क का इत्तेहाद करने वाले जो इत्तेहादी होते हैं, उनके 2 तरीके होते हैं। कुछ इत्तेहादी तो खुल के सामने आते हैं, लेकिन कुछ इत्तेहादी डिप्लोमेसी से काम करते हैं। डिप्लोमेसी से इसलिए कि जंग के दौरान अगर जंग शुरू हो जाती है और जंग के दौरान उन्हें जिस मुल्क के साथ अपना मफ़ाद ज़्यादा महसूस होता है, वो उस मुल्क के साथ खड़े हो जाते हैं। जहाँ तक बात कर रहे हैं हम खुल के सामने आने वाली इत्तेहादियों की, तो हम जानते हैं कि इस वक़्त जो जंगी जुनून इंडिया पे तारी है, उसमें इसराइल उसकी खुल के मदद कर रहा है। इसराइल हर तरह से जंगी साज़ो-सामान, जदीद टेक्नोलॉजी इंडिया के साथ शेयर कर रहा है। इसराइल और भारत के मुश्तरका ताउन से तैयार करदा फ़िज़ाई दिफ़ाई निज़ाम जो इस वक़्त भारतीय फ़िज़ाइया और बहरिया के पास मौजूद है, एक बेहतरीन दिफ़ाई निज़ाम तस्वुर किया जा रहा है भारत के बकौल। और अब ये क्योंकि इनका कहना है तो इस पे हम ज़्यादा नहीं बोलते, चलें इसको मान लेते हैं 1 मिनट के लिए और हम ये भी देखते हैं कि इस बात को सच मानते हुए भारत टोटली इस दिफ़ाई सिस्टम पे रिलाय कर रहा है और डिपेंडेंट है। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा हँसी जिस बात पे आ रही है वो मैं आपको बताती हूँ। वो बात ये है कि कल की तारीख़ यानी कि 4 मई 2025 इसराइल में यमन के कुछ बागियों ने एक हमला किया। ये हमला एक बैलिस्टिक मिसाइल से किया गया और इनका जो एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जो कि बिन गोरियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहलाता है तल अबीब के करीब, ये मिसाइल वहाँ पे गिरा। ये हमला इसराइल पे अब तक का शदीद तरीन हमला तस्वुर किया जा रहा है। क्यों? वो इसलिए क्योंकि ये मिसाइल अमेरिका और इसराइल के बनाए हुए दिफ़ाई फ़िज़ाई निज़ाम से बच निकला। इसराइल के दिफ़ाई फ़िज़ाई निज़ाम की हकीकत तो यमन के बागियों की तरफ से भेजे हुए एक मिसाइल ने खोल दी है। यकीनन ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि जिस टेक्नोलॉजी पे इंडिया डिपेंड कर रहा है, वो टेक्नोलॉजी तो किसी काम की नहीं है। अब हम बात कर लें अगर इंडियन एयर फ़ोर्स की 2024 से लेके 2025 के दरमियान सिर्फ़ 1 साल की अगर कारकर्दगी देखें, तो इनकी इंतहाई नाक़िस कारकर्दगी रही है। इनके अपने हेलीकॉप्टर और जेट्स जगह-जगह पुर्ज़े-पुर्ज़े होके बिखरते हुए नज़र आते हैं। कभी इंडियन एयर फ़ोर्स अपना इज़ाफ़ी लोड अपनी ही अवाम पे गिरा देती है और उनके घर और जायदाद जो है, वो नुकसान का शिकार होती हुई नज़र आती है।
پہلگام ڈرامے کے بعد انڈیا کی جو پوزیشن اس وقت مجھے نظر آ رہی ہے وہ ایک سانپ کی طرح ہے جس کے گلے میں چھپکلی پھنس گئی ہے، نہ وہ اس کو اگل سکتا ہے اور نہ ہی نگل سکتا ہے۔ ایک طرف ان کے اپنے ملک میں مذہبی انتہا پسندی عروج کو پہنچ گئی ہے، دوسری طرف ان کے اوپر اپنے عوام کا پریشر ہے کہ آپ حملہ کیوں نہیں کر رہے، آپ پاکستان کے ساتھ جنگ کا اعلان کیوں نہیں کر رہے، جنگ شروع کیوں نہیں ہو رہی۔ اب یہ بات تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کا بھائی بھائی والا اتحاد چل رہا ہے، اور اگر اسرائیل انڈیا کو سپورٹ کر رہا ہے اس کا مطلب کہ امریکہ انڈائریکٹلی انڈیا کو سپورٹ کر رہا ہے، گو کہ کھل کے سامنے نہیں آ رہا۔ یہ جو کل ہونے والا حملہ ہے جو کہ اسرائیل میں کیا گیا یمن کے باغیوں کی طرف سے، یہ حملہ نہ صرف اسرائیل اور امریکہ کے لیے بلکہ انڈیا کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی ہے۔ کیسے؟ وہ ایسے کیونکہ جو دفاعی نظام اسرائیل کے اپنے کام نہیں آیا تو وہ انڈیا کے کام کیسے آئے گا؟ انڈیا کو اپنی کیلکولیشنز دوبارہ سے کرنی پڑیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ اب پاکستانی دفاعی نظام انڈیا کے اوپر بہت بہترین طریقے سے سبقت لیتا ہوا نظر آ رہا ہے، جس بات کی دعوے داری پاکستان کر رہا تھا کہ اس کا دفاعی نظام ہر طرح سے مضبوط ہے، یقیناً وہ دفاعی نظام انڈیا سے تو بہت زیادہ مضبوط ہے۔ جہاں ہم جنگ کی بات کر رہے ہیں وہاں یہ بات کرنا بہت ضروری ہے کہ انڈیا نے خود اپنے ملک کے اندر ایک جنگ چھیڑ دی ہے، جنگ انتہا پسندی کی جنگ، شدت پسندی کی جنگ، مذہبی جنونیت کی جنگ، جی ہاں، جس میں انڈین عوام، انڈین گورنمنٹ، انڈین آرمی اور انٹیلیجنس اور سب سے بڑھ کے بھارت کا انتہائی تھرڈ کلاس میڈیا اس میں شامل ہیں۔ اور جہاں ہم انڈیا کی بات کریں وہاں ہم ایک مائنورٹی کی بات کریں، انڈیا میں رہنے والے سکھوں کی۔ جی ہاں، انڈیا میں رہنے والے سکھ انڈیا یا انڈین گورنمنٹ کو یا مودی کے نیریٹو کو سپورٹ نہیں کر رہے اور صاف انکار کر رہے ہیں کہ وہ جنگ نہیں کرنا چاہتے، یا اگر جنگ ہوئی تو وہ انڈیا کا ساتھ تو نہیں دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے کئی آرمی آفیسرز جو کہ سینئر آرمی آفیسرز ہیں وہ انڈین نیریٹو کو یعنی کہ وار کو سپورٹ کرتے ہوئے نہیں نظر آ رہے، بلکہ انڈیا کو یہ مشورے دے رہے ہیں کہ وہ اس طرح کا ایڈونچر کرنے کی کوشش نہ کرے ورنہ اس کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کے اتحادی کی۔ پاکستان کا سب سے بڑا اتحادی چین ہے۔ پاک چین دوستی زندہ باد۔ جی، یہ نعرہ ویسے تو اچھا لگتا ہے سننے میں بھی اور کہنے میں بھی، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ہر ملک کے اپنے اپنے مقاصد ہوتے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا، یقیناً کہ چین کے بھی اپنے مقاصد ہیں۔ چین کا سب سے بڑا روایتی حریف امریکہ ہے، جو اس وقت در پردہ یعنی کہ انڈائریکٹلی اسرائیل کی صورت میں انڈیا کی مدد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ انڈیا کی صورت میں چین کو اس وقت نہ صرف پاکستان بلکہ اپنے ملک کے لیے ایک بڑا خطرہ نظر آ رہا ہے۔ بھارت کا جنگی جنون چین سے چھپا ہوا نہیں۔ یہاں میں آپ سے ایک تاریخی معلومات شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ 1962 میں جب چین اور انڈیا کی جنگ ہو رہی تھی تو بھارت نے جموں اور کشمیر سے اپنی تمام فوج نکال کے چین کے بارڈر پہ منتقل کر دی تھی۔ اس وقت 1962 میں پاکستانی صدر فیلڈ مارشل محمد ایوب خان صاحب کے پاس چائنا سے ایک میسج یا ایک مشورہ آیا تھا کہ اس وقت جموں اور کشمیر میں فوج موجود نہیں ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ اس حصے پہ اپنا تسلط قائم کر لیں۔ لیکن محمد ایوب خان صاحب نے اس مشورے پہ عمل کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ بہرحال چین اور انڈیا کی جنگ کا ذکر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ چین اور انڈیا کی کبھی نہیں بن سکتی۔ چین کی پاکستان سے دوستی اور انڈیا کی مخالفت اس وقت چین کو اس مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے کہ جب وہ دیکھ رہا ہے کہ بھارت کو امریکہ اور اسرائیل سپورٹ کر رہے ہیں جو کہ ہمیشہ سے چین کے روایتی حریف رہے ہیں، اب اس کو اپنی سلامتی خطرے میں نظر آ رہی ہے۔ اس لیے وہ چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کو ہر ممکن سپورٹ دے تاکہ پاکستان انڈیا کو اپنے ساتھ انگیج رکھے اور چین کی سلامتی کو خطرہ نہ ہو۔ 2024 میں امریکہ اور چین کے درمیان تناؤ میں بے شمار اضافہ ہوا ہے۔ امریکہ اور چین کی جو تناؤ ہے اس میں کئی وجوہات شامل ہیں۔ اگر میں چند وجوہات کا ذکر کروں تو سر فہرست امریکہ کی تائیوان کو فوجی سپورٹ شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ تجارتی پابندیاں چین کے اوپر امریکہ کی طرف سے، اور پھر چین کے اوپر جاسوسی کے الزامات اور ٹیکنالوجی میں برتری حاصل کرنے کی دوڑ۔ لیکن چائنا اس وقت امریکہ سے بلکہ کسی بھی ملک سے ٹیکنالوجی میں ہر طرح سے آگے ہے۔ بیٹری سے لے کے کار تک، سولر پینل سے لے کے سیمی کنڈکٹرز تک، چائنا کی ٹیکنالوجی سب سے آگے ہے۔ پاکستان کو چین کی سپورٹ، اس کا مطلب کہ ٹیکنالوجی میں سب سے بہترین سپورٹ پاکستان کو حاصل ہے۔
میں پاکستانی عوام کو یقین دلاتی ہوں کہ آپ سکون سے رہیں، کیونکہ سرحدوں پہ آپ کی فوج جاگ رہی ہے، اور اس وقت پاکستان زندہ باد کے ساتھ سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ بہت ضروری ہے۔ ہم سب کے لیے سب سے پہلے پاکستان۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔